हेलो वीवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज की इस वीडियो में कांस्टेबल FIA सीरीज़ का पार्ट 10 डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम 9 पार्ट्स डिस्कस कर चुके हैं। तमाम पार्ट्स का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। चलते हैं क्वेश्चन की जानिब, और साबका पार्ट्स की तरह इस पार्ट में भी हम इंशाल्लाह मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सवाल नंबर 226। इससे पहले कि 225 सवालात साबका पार्ट्स में मौजूद हैं और तमाम पार्ट्स का लिंक आपको इस वीडियो के एंड पर प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। पाकिस्तान में दूसरा मार्शल लॉ कब लगाया गया? पाकिस्तान में दूसरा मार्शल लॉ 1969 में लगाया गया। व्यूअर्स, नोट कर लें कि पाकिस्तान में 1947 से लेकर अब तक 2021 तक 3 मार्शल लॉ लगाए जा चुके हैं, जिनमें पहला मार्शल लॉ अयूब खान ने 1958 में लगाया, दूसरा मार्शल लॉ याहिया खान ने 1969 में लगाया और तीसरा मार्शल लॉ 1977 में ज़ियाउल हक ने लगाया। यहाँ पर बहुत से कैंडिडेट्स जो है वो कंफ्यूज होंगे कि 1999 में परवेज़ मुशर्रफ ने भी मार्शल लॉ लगाया था। ये कंसेप्ट गलत है। मार्शल लॉ जो है ये सिर्फ 3 लगे हैं अब तक, जो आपके सामने शॉर्ट डिटेल में दर्ज है। 1999 में जो लगाया गया था वो क्या था? ये क्वेश्चन अगर आपने मेरी साबका वीडियोस देखी हैं तो आप जानते होंगे कि वो क्या था। अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में जवाब ज़रूर दीजिएगा। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, और जो कैंडिडेट्स इस क्वेश्चन के बारे में मुझसे पूछेंगे मैं दोबारा उनको कमेंट सेक्शन में इसका रिप्लाई करूँगा। ये आपके टेस्ट के लिए क्वेश्चन मैंने छोड़ दिया है। परवेज़ मुशर्रफ ने 1999 में जो इन्फोर्स किया था, जो नाफिज किया था, वो मार्शल लॉ नहीं था। ये अगर आपको पता हो कि क्या चीज़ थी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मज़ीद मैं आपको इस बारे में कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करूँगा। सवाल नंबर 227। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कारगिल की लड़ाई कब हुई? पाकिस्तान और भारत के दरमियान 1999 में कारगिल की लड़ाई लड़ी गई। कारगिल की लड़ाई को, कारगिल वार को कारगिल कन्फ्लिक्ट भी कहा जाता है। कारगिल की जंग 3 मई 1999 को शुरू हुई और 26 जुलाई 1999 को ख़त्म हुई। सवाल नंबर 228। अमेरिका ट्रेड सेंटर पर हमला कब हुआ? ट्रेड सेंटर ये अमेरिका में एक बिल्डिंग है। इस पर 11 सितंबर 2001 को हमला किया गया। इस दिन को पूरी दुनिया में 9/11 के नाम से भी याद किया जाता है। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर 6 हेक्टर्स रकबा पर मुश्तमिल 7 इमारतें हैं। ये इमारत जो है 94 मंजिलों 94 फ्लोर्स पर मुश्तमिल है। ये एक कॉम्प्लेक्स है जहां 11 सितंबर 2001 को अलकायदा ने एयरक्राफ्ट से हमला किया। इस हमला में तकरीबन 2996 लोग मारे गए। सवाल नंबर 229। पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आज़म कौन थी? पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो थी। बेनज़ीर भुट्टो का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था। बेनज़ीर भुट्टो साबका वजीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी थी और साबका सदर आसिफ अली जरदारी की बीवी थी। बेनज़ीर भुट्टो को 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी में कत्ल कर दिया गया। वीवर, ये जितनी भी मुख्तसर तफसील में आपको डिटेल बताई जाती है ये तमाम मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस हैं। एक चीज़ जहन में रख लें, ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर जितना भी डाटा आपके साथ डिस्कस किया जाता है वो क्वेश्चंस पेपर्स में कम अज़ कम 2 बार ज़रूर आए होते हैं। हम सिर्फ मोस्ट इम्पोर्टेंट और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस को ही डिस्कस करते हैं। सवाल नंबर 220। पाकिस्तान और चाइना का सरहदी मुआहदा कब तय पाया? पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो बाउंड्री एग्रीमेंट था वो 1963 में तय पाया। इस एग्रीमेंट को साइनो पाकिस्तान एग्रीमेंट या साइनो पाकिस्तान फ्रंटियर एग्रीमेंट भी कहा जाता है। ये दोनों जो है पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो मायदा था उसके नाम है। वीवर्स, मज़ीद आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर आप चाहते हैं कि फ्यूचर में आपको इस किस्म की लेटेस्ट इंपॉर्टेंट पेपर्स पर मुश्तमिल वीडियोस मिलती रहें तो हमारे चैनल ई टेस्ट को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आपको किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सवाल नंबर 231।
گوادر کی بندرگاہ کس ملک سے خریدی گئی؟ گوادر کی بندرگاہ عمان سے خریدی گئی۔ گوادر پورٹ کو عمان سے 8 سپتمبر 1958 کو 5.5 بلین روپے یا 3 ملین US ڈالر کے عوض خریدا گیا، اور کاغذی کارروائی مکمل ہونے کے بعد 8 دسمبر 1958 کو باقاعدہ طور پر گوادر پورٹ کو پاکستان میں شامل کیا گیا اور پاکستان کے نقشے پر ظاہر کیا گیا۔ سوال نمبر 232، ٹیپو سلطان کا اصل نام کیا تھا؟ ٹیپو سلطان کا اصل نام فتح علی تھا۔ ٹیپو سلطان کو میسور کا شیر بھی کہا جاتا ہے۔ ٹیپو سلطان کا اصل نام فتح علی تھا اور 4 مئی 1799 کو برطانوی فوج نے سرنگا پٹم کے مقام پر ٹیپو سلطان کو شہید کر دیا۔ بہت سے پیپرز میں ڈیٹ پوچھی گئی ہے کہ کس ڈیٹ کو ٹیپو سلطان کو شہید کیا گیا، اور کچھ پیپرز میں وہ مقام پوچھا گیا ہے جہاں پر انہیں شہید کیا گیا۔ یہ 3-4 پوائنٹس ہیں، یہ سارے یاد رکھیں۔ سوال نمبر 233، موسٹ ریپیٹڈ کوسچن، نیلسن منڈیلا کا تعلق کس ملک سے تھا؟ نیلسن منڈیلا کا تعلق جنوبی افریقہ سے تھا۔ نیلسن منڈیلا جنوبی افریقہ کے صدر گزرے ہیں۔ نیلسن منڈیلا نے نسل پرستی کے خلاف آواز اٹھائی۔ نیلسن منڈیلا تقریباً 27 سال تک جیل میں رہے۔ ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے یونائٹڈ نیشنز نے ایک دن مقرر کیا ہے، 18 جولائی۔ ہر سال 18 جولائی کو منڈیلا ڈے کے نام سے اس دن کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، نیلسن منڈیلا کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے۔ ویورز، یہ تمام پوائنٹس موسٹ ریپیٹڈ ہیں۔ سوال نمبر 234، پاکستان کے جنوب میں کیا ہے؟ پاکستان کے جنوب میں بحیرہ عرب واقع ہے، جبکہ پاکستان کے مشرق میں انڈیا بھارت واقع ہے۔ سوال نمبر 235، نانگا پربت کس پہاڑی سلسلہ میں واقع ہے؟ نانگا پربت کو ہمالیہ پہاڑی سلسلہ میں واقع ہے۔ نانگا پربت دنیا کی 9ویں بلند ترین پہاڑی ہے۔ نانگا پربت کو دیامیر بھی اس علاقے میں کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ نانگا پربت کو کلر ماؤنٹین بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ بہت زیادہ کوہ پیما جو ہیں وہ نانگا پربت کو سر کرتے ہوئے مارے گئے ہیں۔ اس پہاڑ کی بلندی 8126 میٹر ہے۔ سوال نمبر 236، چھانگا مانگا جنگل کہاں ہے؟ چھانگا مانگا جنگل لاہور میں واقع ہے۔ چھانگا مانگا جنگل کو 1866 میں قائم کیا گیا۔ شروع میں تو اس کا رقبہ کافی زیادہ تھا، لیکن اس وقت چھانگا مانگا جنگل 48.6 مربع کلومیٹر یا 12,000 ایکڑ پر مشتمل ہے۔ چھانگا مانگا جنگل پاکستان کا قومی جنگل بھی ہے۔ سوال نمبر 237، دو قومی نظریہ کا تصور پہلی بار کس نے پیش کیا؟ دو قومی نظریہ کا تصور سب سے پہلے سر سید احمد خان نے پیش کیا۔ سب سے پہلے سر سید احمد خان نے دو قومی نظریہ کے بارے میں تھیوری پیش کی۔ 1866 میں سر سید احمد خان میرٹھ میں ایک خطاب کر رہے تھے۔ اس خطاب کے درمیان انہوں نے دو قومی نظریے کا تصور پیش کیا۔ اس کے بعد 29 دسمبر 1930 کو خطبہ الہ آباد کے دوران ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے دو قومی نظریہ پیش کیا۔ سوال نمبر 238، موسٹ ریپیٹڈ کوسچن، سر سید احمد خان کب پیدا ہوئے؟ سر سید احمد خان 1817 میں پیدا ہوئے۔ سر سید احمد خان 17 اکتوبر 1817 کو دہلی، انڈیا میں پیدا ہوئے، جبکہ آپ 27 مارچ 1898 کو علی گڑھ، انڈیا میں وفات پائی۔ معزز سامعین، اگر آپ کانسٹیبل FIA سیریز یا ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل پر موجود کسی بھی سیریز کو نوٹس کی صورت میں بذریعہ ڈاک منگوانا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے گھر بیٹھے اس سیریز کو، ان نوٹس کو بذریعہ ڈاک منگوائیں۔ ہمارا ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل کا صرف ایک ہی واٹس ایپ کانٹیکٹ نمبر ہے جو آپ کے سامنے سکرین پر درج ہے۔ سوال نمبر 239، اردو زبان کے خلاف تحریک کب چلائی گئی؟ اردو زبان کے خلاف تحریک 1867 میں چلائی گئی۔ 1837 میں فارسی کی جگہ اردو کو سرکاری زبان قرار دیا گیا۔ اردو زبان کے خلاف تحریک بنارس کے ہندوؤں نے چلائی۔ سوال نمبر 240، ایسٹ انڈیا کمپنی کس مغل بادشاہ کے دور میں قائم ہوئی؟
ایسٹ انڈیا کمپنی بادشاہ جہانگیر کے دور میں قائم ہوئی۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کو 31 دسمبر 1600 میں جان واٹس نے قائم کیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی ہندوستان میں تجارت کے غرض سے داخل ہوئی۔ ایسٹ انڈیا کمپنی 1857 تک مکمل طور پر پورے ہندوستان پر قابض ہو چکی تھی۔ سوال نمبر 241، دوسری جنگ عظیم کب ہوئی؟ موسٹ ریپیٹڈ کویسچن۔ دوسری جنگ عظیم 1939 میں ہوئی۔ پہلی جنگ عظیم 1914 میں شروع ہوئی اور 1918 میں ختم ہو گئی، جبکہ دوسری جنگ عظیم 1939 میں شروع ہوئی اور 1945 میں ختم ہوئی۔ بہت سے پیپرز میں ان دونوں جنگوں کا پوچھا گیا ہے، یہ دونوں تاریخیں سال یاد رکھیں۔ سوال نمبر 242، ہندوستان کا آخری وائسرائے کون تھا؟ ہندوستان کا آخری وائسرائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن تھا، جبکہ ہندوستان کا پہلا وائسرائے لارڈ کینن تھا۔ سوال نمبر 243، ریڈ کلف ایوارڈ کب پیش کیا گیا؟ ریڈ کلف ایوارڈ 3 جون 1947 کو پیش کیا گیا۔ ریڈ کلف ایوارڈ ہندوستان کو 2 خود مختار ریاستوں میں تقسیم کرنے کا منصوبہ تھا، پلان تھا، جس کا اعلان لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے 3 جون 1947 کو کیا۔ سوال نمبر 244، پاکستان کس قسم کی ریاست ہے؟ پاکستان ایک نظریاتی ریاست ہے۔ سوال نمبر 245، نہرو رپورٹ کب پیش کی گئی؟ موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹڈ کویسچن۔ نہرو رپورٹ 1928 میں پیش کی گئی۔ 28 اگست 1928 کو جواہر لال نہرو نے نہرو رپورٹ پیش کی۔ اس رپورٹ میں مسلمانوں کے حقوق کو دبانے کی سفارشات شامل تھیں، جس کے جواب کے طور پر قائد اعظم محمد علی جناح نے 31 مارچ 1929 کو 14 نکات پیش کیے۔ سوال نمبر 246، سورہ احزاب میں 2001 میں پہلی بار 10 نومبر کو یوم سائنس منایا گیا۔ سوال نمبر 250، ریوٹرز کس ملک کی نیوز ایجنسی ہے؟ ریوٹرز برطانیہ کی نیوز ایجنسی ہے۔ ریوٹرز نیوز ایجنسی کو 1851 میں قائم کیا گیا، اس کا ہیڈ کوارٹر ٹورنٹو میں ہے۔ ویور اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں۔ FIA کانسٹیبل سیریز کے پارٹ 11 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اگر آپ کو ہماری ٹیم کی سٹرگل یہ کوشش پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹس ضرور کیا کریں۔ اللہ حافظ۔